قال والزکات عند ابی حنیفت و ابی یوسف رحمہم اللہ فی النصاب دون العفو وقال محمد وزفر رحمهما الله فيهما حتى لو هلك العفو وبقي النصاب بقي كل الواجب عند أبي حنيفة وأبي يوسف رحمهما الله وعند محمد وزفر رحمهما الله يسقط بقدره والزكاة عند أبي حنيفة وأبي يوسف رحمه الله في النصاب دون العفو. بھئی ایک ہے نصاب اور ایک ہے عفو. عفو نصاب تو وہ مقدار مال کی جس پر پھر زکاة واجب ہوتی ہے. مثلا اونٹوں کے اندر 5 اونٹ ہوں سائمہ تو یہ 5 اونٹ جو ہیں یہ کیا ہے؟ نصاب ہے. نصاب ہے 5 اونٹ ہو تو ان میں ایک بھیڑ بکری ہے اور 10 اونٹ ہو تو ان میں دو بھیڑ بکریاں ہیں. تو یہ جو 6 سے لے کر 9 تک ہے دو نصابوں کے درمیان اس کو کہتے ہیں عفون. اس کو کیا کہتے ہیں؟ عفون کہتے ہیں. یا اسی طرح جیسے بھیڑ بکریوں کا نصاب ہے 40 بکریاں. بھائی 40 بھیڑ بکریاں ان میں ایک بھیڑ بکری واجب اور پھر 121 کے اندر دو بھیڑ بکریاں واجب ہیں. تو یہ جو 41 سے لے کر 120 تک تعداد ہے یہ کیا ہے؟ یہ عفون کہلاتا ہے. عفو بھائی سمجھ میں آیا؟ تو گویا زکوٰۃ کے دو فریضوں کے درمیان جو مقدار ہے جو تعداد ہے وہ عفون کہلاتی ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ زکوٰۃ کا تعلق صرف نصاب کے ساتھ ہوتا ہے یا عفو کے ساتھ بھی ہوتا ہے؟ تو شیخین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ زکوٰۃ کا تعلق صرف نصاب سے ہوتا ہے، عفو سے اس کا تعلق نہیں ہوتا. جبکہ امام محمد اور امام زفر رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ زکوٰۃ کا تعلق نصاب اور عفو جو ہے دونوں کے ساتھ زکوٰۃ کا تعلق ہوتا ہے، دونوں کے اندر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے. ثمرہ اختلاف ظاہر ہوگا. مثلا ایک شخص کے پاس فرض کیجئے 80 بکریاں ہیں. بھائی 80 بکریاں، اب 80 بکریوں میں سے فرض کیجئے سال پورا ہو گیا اور سال پورا ہونے کے بعد کتنی بھیڑ بکریاں اس میں واجب ہوئیں؟ ایک بھیڑ بکری، کیونکہ 40 کا نصاب پورا ہے. اگلا نصاب تو 121 پر شروع ہوتا ہے، وہاں تک تو ابھی عدد نہیں پہنچا، تو ایک بھیڑ بکری واجب ہو گئی. اب ابھی اس نے زکوٰۃ ادا نہیں کی تھی کہ اس میں سے 40 بکریاں ہلاک ہو گئیں. 40 بکریاں ہلاک ہو گئیں تو شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک وجوب زکوٰۃ کا تعلق صرف نصاب سے ہوتا ہے، زائد کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہوتا. تو وہ جو 41 سے لے کر 80 بکریوں تک یہ تعداد جو تھی اس میں زکوٰۃ واجب ہی نہیں تھی. زکوٰۃ تو صرف کس میں واجب تھی؟ 40 میں، اور وہ 40 تو اس وقت بھی موجود ہیں، لہذا ان میں بھی ایک پوری بھیڑ بکری دینا پڑے گی. جبکہ امام محمد اور امام زفر رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ وجوب زکوٰۃ کا تعلق سارے مال کے ساتھ ہوتا ہے، تو وہ فرماتے ہیں کہ ان 80 جو بھیڑ بکریاں تھیں ان سب کے ساتھ وجوب زکوٰۃ کا تعلق ہوگا. تو یوں کہا جائے گا کہ 80 بکریوں کے اندر ایک بھیڑ بکری واجب ہوئی ہے. تو نصاب ہے 40 تک، اور 40 سے اوپر تو کیا تھا؟ عفو. لیکن وہ فرماتے ہیں اس سے بھی زکوٰۃ کے وجوب کا تعلق ہے، ان میں بھی زکوٰۃ واجب ہے، اور ابھی پورا تو ایک ہی نصاب ہوا ہے 40، اور 40 میں کیا آتی ہے؟ ایک بھیڑ بکری. تو 80 کے اندر بھی کیا آئے گی؟ ایک. لیکن وہ فرماتے ہیں کہ یہ ایک بھیڑ بکری جو آئی، اب یوں نہ کہو 40 میں آئی ہے، بلکہ یوں کہو 80 کے اندر آئی ہے. سارے کے ساتھ اس کا تعلق ہے، نصاب سے بھی اور عفو کے ساتھ بھی. تو سارے میں ایک بھیڑ بکری آئی ہے،
اور اس میں سے 40 یعنی آدھی بھیڑ بکریاں ہلاک ہو گئیں تو اسی کے بقدر زکات بھی ساقط ہو جائے گی۔ لہذا اب 40 بھیڑ بکریاں رہ گئی ہیں تو امام محمد اور امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان میں پوری بھیڑ بکری نہیں دینی پڑے گی بلکہ نصف دینی پڑے گی، کیونکہ آدھا مال ہلاک ہو گیا۔ تو شیخین رحمہ اللہ کے نزدیک 40 بکریاں یہاں ہلاک ہوئی تو پھر بھی ایک بھیڑ بکری ہی دینا پڑے گی، جبکہ امام محمد اور امام زفر رحمہ اللہ کے نزدیک نصف بکری دینا پڑے گی، یعنی اس کی قیمت دینا پڑے گی۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھیے اب کتاب پر، قال والزکات عند ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہ اللہ فی النصاب دون العفی، اور زکات جو ہے شیخین رحمہ اللہ کے نزدیک نصاب کے اندر ہے، دون العفی نہ کہ عف کے اندر۔ وقال محمد وزفر فیہما، اور امام محمد اور امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دونوں میں زکات ہے، حتی لو حلق العفو وبقی النصاب بقی کل الواجب عند ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہم اللہ، یہاں تک کہ اگر عفو ہلاک ہو گیا اور نصاب باقی رہا، جیسے 40 بکریاں ہلاک ہو گئی تھیں اور کتنی رہ گئیں 40، تو عفو دیکھو ہلاک ہوا اور نصاب باقی رہا، تو بقی کل الواجب، تو سارا کا سارا واجب باقی رہے گا، عند ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہم اللہ بھائی، وعند محمد و زفر رحمہم اللہ، جبکہ امام محمد اور امام زفر رحمہم اللہ کے نزدیک یسقط بقدرہ، اسی کے بقدر زکات جو ہے وہ ساقط ہو جائے گی۔ تو آدھی بھیڑ بکریاں ہلاک ہوئی ہیں تو آدھی زکات بھی ساقط ہو جائے گی۔ اب آگے دلیل ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں لمحمد و زفر رحمہم اللہ ان الزکات وجبت شکرا لنعمت المال، امام محمد اور امام زفر رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ زکات جو ہے وہ واجب ہوئی ہے نعمت مال کے شکر کے طور پر، اللہ نے مال جیسی نعمت دی ہے تو اس نعمت کے شکرانے کے طور پر زکات واجب ہوئی ہے، تو وہ فرماتے ہیں یہ زکات جو واجب ہوتی ہے یہ مال کے شکرانے کے طور پر واجب ہوتی ہے، کس چیز کے شکرانے کے طور پر؟ مال کی جو نعمت ہے، اور نعمت صرف نصاب کے بقدر ہے، جو نصاب سے زائد ہے وہ بھی نعمت ہے اللہ کی، وہ جو نصاب سے زائد ہے وہ بھی نعمت ہے اللہ کی، اور زکات واجب ہوتی ہے مال کے شکرانے کے طور پر، تو سارے مال کے شکرانے کے طور پر گویا ایک بھیڑ بکری واجب ہوئی ہے بھائی، سارے کے اندر یعنی یوں کہیں زکات واجب ہوئی ہے، کیونکہ سارا مال کیا ہے؟ اللہ کی نعمت، جیسے نصاب کے بقدر مال اللہ کی نعمت ہے، اسی طرح نصاب سے جو زائد ہے وہ بھی اللہ کی نعمت ہے، اور زکات واجب ہوتی ہے مال کے شکرانے کے طور پر، اور یہ سارا مال نعمت ہے تو سارے کے اندر زکات واجب ہوگی، نصاب سے جو زائد ہے اس میں بھی زکات واجب ہوگی۔ تو وہ فرماتے ہیں ان الزکات وجبت شکرا لنعمت المال، کے زکات واجب ہوئی ہے مال کی نعمت کے شکرانے کے طور پر، والکل نعمت، اور مال تو سارا کا سارا اللہ کی نعمت ہے، تو وجوب بھی سارے میں آئے گا، وجوب بھی سارے کے ساتھ زکات کا تعلق ہوگا۔ ولہما، اور شیخین رحمہم اللہ کی دلیل جو ہے قوله علیہ السلام، وہ حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے، فی خمس من الابل السائمۃ شاتن، کہ پانچ سائمہ اونٹوں کے اندر بھیڑ بکری ہے بھائی، پانچ سائمہ اونٹوں کے اندر، تو شیخین رحمہم اللہ کی دلیل حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے کہ آپ فرماتے ہیں فی خمس من الابل السائمۃ شاتن، پانچ سائمہ اونٹوں کے اندر ایک بھیڑ بکری ہے، ولیس فی زیادتی شیئن، اور زائد کے اندر کوئی چیز نہیں ہے، حتی تبلغ عشرا، یہاں تک کہ وہ اونٹ 10 کے عدد کو پہنچ جائیں۔ تو دیکھیے شیخین رحمہم اللہ کی دلیل یہ حدیث آگے کہ پانچ اونٹوں میں زکات ہے اور زیادہ کے اندر زکات نہیں، معلوم ہوا زکات کا تعلق صرف کس سے ہوتا ہے؟ نصاب سے ہوتا ہے، جو نصاب سے زائد ہے اس کے ساتھ زکات کا تعلق نہیں ہوتا۔ وہکذا قال فی کل نصاب، اور اسی طرح حضور علیہ السلام نے ہر نصاب میں فرمایا، ونفى الوجوب عن العفو، ونفى یہاں نفع یہ فعل ہے اور اسے پہلے واو ہونا چاہیے، اور اس کا عطف قال پر ہے،
تو جیسے وہاکذا قال فی کل نصاب وہاکذا نفل وجوب عن العفو، تو اسی طرح حضور علیہ السلام نے ہر نصاب کے بارے میں فرمایا، جیسے اس میں آیا تھا کہ پانچ سائمہ اونٹوں میں کیا ہے، ایک بھیڑ بکری ہے، اور اسی طرح حضور علیہ السلام نے وجوب کی نفی کی عن العفو، کس سے؟ عفو سے، زائد سے، جیسے فرمایا کہ زائد کے اندر کوئی چیز نہیں، حتی تبلغ عشرا، یہاں تک کہ کہاں تک پہنچ جائیں، دس تک پہنچ جائیں، اسی طرح زائد پھر آگے، دس زائد کے اندر کچھ نہیں یہاں تک کہ پندرہ کو پہنچ جائیں، پھر زائد کے اندر کچھ نہیں یہاں تک کہ بیس، تو اسی طرح آپ نے ہر نصاب کے بارے میں وجوب زکات ذکر فرمائی اور ہر زائد سے وجوب زکات کی نفی فرمائی. معلوم ہوا زکات صرف نصاب کے اندر واجب ہوتی ہے، زائد کے اندر واجب نہیں. تو یہ 80 کے اندر اگر ایک بھیڑ بکری ہے تو اس کا تعلق صرف نصاب سے ہوگا، پہلی 40 جو ہیں ان کے ساتھ زکات کا تعلق ہوگا، باقی زائد کے ساتھ تعلق نہیں ہوگا. وَلِأَنَّ الْعَفْوَ تَبَعٌ لِلنِّصَابِ فَيُصْرَفُ الْحَلَاكُ أَوَّلًا إِلَى التَّبَعِ كَالرِّبْحِ فِي مَالِ الْمُزَارَبَتِ، اور اس لیے کیونکہ جو زائد ہے وہ نصاب کے تابع ہے، فَيُصْرَفُ الْحَلَاكُ أَوَّلًا إِلَى التَّبَعِ، لہذا پھیرا جائے گا ہلاک کو پہلے تابع کی طرف. تَبَعٌ با کے فتحہ کے ساتھ ہے، یہ بمانے تابع کے ہے، تابع. دوسری دلیل بھائی شیخین رحمہ اللہ کی، ایک دلیل تو حدیث آ گئی، دوسری دلیل وہ فرماتے ہیں کہ بھائی یہ جو عفو ہے یہ تابع ہوتا ہے نصاب کے، پہلے عفو آتا ہے کہ پہلے نصاب آتا ہے اس کے بعد عفو کو دیکھیں گے؟ پہلے نصاب ہے، 40 بھیڑ بکریوں تک 40 ہو جائیں تو یہ نصاب ہے، اس سے جو زائد ہوں گی وہ کس میں آئیں گی؟ عفو کے اندر آئیں گی. تو عفو کے اعتبار نصاب کے پورا ہونے کے بعد کیا جاتا ہے، تو معلوم ہوا کہ یہ جو عفو جو ہے یہ نصاب کے تابع ہے، اور جب ہلاک ہو جائے جانور وغیرہ یا مال ہلاک ہو تو پہلے اس کو تابع کی طرف پھیرا جاتا ہے نہ کہ اصل کی طرف. نصاب ہوا اصل اور عفو کیا ہوا تابع، اور ہلاک شدہ کو سب سے پہلے کس سے پورا کیا جائے گا؟ تابع سے پورا کیا جائے گا، نہ یہ کہ اس کو کس میں سے پورا کیا جائے، اصل میں سے پورا کیا جائے. تو کہتے ہیں لِأَنَّ الْعَفْوَ تَبَعٌ لِلنِّصَابِ، اس لیے کیونکہ عفو جو ہے وہ نصاب کے تابع ہے، فَيُصْرَفُ الْحَلَاكُ أَوَّلًا إِلَى التَّبَعِ، لہذا ہلاک کو پہلے پھیرا جائے گا تابع کی طرف، یعنی پہلے اس میں سے ہلاک شدہ کو پورا کرنے کی کوشش کی جائے گی. اگر اس میں سے پورے ہو جاتے ہیں تو پھر نصاب کی طرف جانے کی ضرورت ہی نہیں، لیکن اگر اس میں سے پورے نہیں ہوتے پھر کس کی طرف آئیں گے؟ جب تابع ختم ہو جائیں گے یعنی عفو پورا ہو جائے گا تو پھر کس کی طرف آئیں گے؟ نصاب کی طرف آئیں گے، نصاب کی طرف. کر ربح فی مال المضاربتی، جیسے کہ نفع ہے مال مضاربت کے اندر. بھائی نفع مضاربت یہ ہے کہ مال ایک شخص کا ہو اور محنت دوسرے شخص کی ہے، اور نفع کو آپس میں تقسیم کر لیتے ہیں. مثلا آپ کے پاس مال ہے لیکن آپ کو تجارت نہیں آتی، آپ کا ایک ساتھی ہے اس کو تجارت آتی ہے لیکن اس کے پاس مال نہیں ہے، تو اب آپ اپنا مال اس کو دیتے ہیں اور وہ اس کے لیے تجارت کرتا ہے، تو مال آپ کا، محنت اس کی، اور نفع کو آپس میں تقسیم کر لیتے ہیں، یہ ہے مضاربت بھائی. تو جیسے کہتے ہیں مال مضاربت کے اندر نفع ہے، اب مثلا آپ نے ایک شخص کو مال دیا بطور مضاربت کے، اس نے تجارت شروع کر دی، شروع میں چند دن نفع ہوتا چلا گیا اور پھر نقصان ہوا، تو یہ جو نقصان ہے بالاتفاق اولاً نفع میں سے پورا کیا جائے گا، اور نفع سے پورا نہ ہو تو پھر کس سے پورا کیا جائے گا؟ اصل مال میں سے. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو جیسے مضاربت کے مسئلے کے اندر بالاتفاق نقصان کو اولاً کس سے پورا کیا جاتا ہے؟ نفع میں سے، کیونکہ نفع اصل مال کے تابع ہوتا ہے،
تو اولاً نقصان کو تابع میں سے پورا کیا جاتا ہے، اگر اس سے پورا نہ ہو پھر کس کی طرف اس کو پھیرتے ہیں؟ اصل مال کی طرف۔ تو یہاں بھی اسی طرح ہے، ہلاک کو اولاً تابع کی طرف یعنی عفو کی طرف پھیریں گے، اگر اس سے ہلاک پورا نہیں ہوتا تھا پھر کس کی طرف پھیر دیں گے؟ اصل کی طرف۔ بھائی یہ معنی کر ربح فی مال المضاربتی، جیسے کہ نفع ہے مال مضاربت کے اندر، یعنی جیسے نفع تابع ہے مال مضاربت میں اور دوسرا باقی مال اصل ہے۔ ولہذا قال ابو حنیفۃ رحمۃ اللہ یصرف الہلاک بعد العفو الی النصاب الاخیر، اور کہتے ہیں اسی وجہ سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ یصرف الہلاک بعد العفو، کہ ہلاک کو پھیرا جائے گا عف کے بعد، الى النصاب الاخیر آخری نصاب کی طرف، ثم الى الذی یلیہ پھر اس نصاب کی طرف جو اس کے ساتھ ملا ہوا ہو، الى ان ینتہی یہاں تک کہ وہ ہلاک ختم ہو جائے، وہ ہلاک کیا ہو جائے؟ ختم ہو جائے یعنی پورا ہو جائے۔ لان الاصل هو النصاب الاول، اسی کیونکہ اصل وہ نصاب اول ہی ہے، وما زاد علیہ تابع، اور وہ جو اس پر زائد ہے وہ تابع ہے۔ بھائی یاد رکھیے، بھائی شیخین رحمہم اللہ کا اس بات پر تو اتفاق ہے کہ زکات کے وجوب کا تعلق صرف نصاب سے ہوتا ہے، عف کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہوتا، لیکن اگر عف کے اندر وہ ہلاک شدہ مال جو ہے، ہلاک شدہ جانور جو ہے وہ پورے نہیں ہوتے، تو اب اس کو پھیرنا پڑے گا نصاب کی طرف۔ تو اب اس کو کس طریقے پر پھیریں گے؟ اس میں امام صاحب اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ پھر اختلاف کرتے ہیں۔ امام صاحب فرماتے ہیں کہ پہلا نصاب اصل ہے اور باقی کے نصاب اس کے تابع ہیں، کیونکہ اصل میں زکات کس کی وجہ سے واجب ہوئی ہے؟ نصاب اول کی وجہ سے۔ کس کی وجہ سے؟ نصاب اول، یہ اصل ہے سبب زکات کے اندر، اور اوپر والے نصاب اس کے تابع ہیں۔ جیسے بھائی پانچ اونٹوں میں ایک بھیڑ بکری ہے، دس کے اندر دو بھیڑ بکریاں، پندرہ کے اندر تین بھیڑ بکریاں، بیس کے اندر چار بھیڑ بکریاں، اور پچیس کے اندر ایک بنت مخاز ہے، ایک بنت مخاز۔ تو امام صاحب فرماتے ہیں کہ پہلا نصاب جو ہے، یعنی جو پانچ اونٹ ہیں پہلے، یہ اصل ہیں وجوب زکات کے اندر، یہ سبب بن رہے ہیں اصل میں کس چیز کا؟ وجوب زکات کا سبب یہ اونٹ بن رہے ہیں، اور باقی دوسرا نصاب جو دس والا ہے، اور پندرہ تیسرا نصاب جو پندرہ والا ہے، اور چوتھا نصاب جو بیس والا ہے، اور پانچواں نصاب جو پچیس والا ہے، اور اس سے اوپر جتنے نصاب ہیں وہ سارے اس پہلے نصاب کے تابع ہیں، پہلے نصاب کے تابع ہیں۔ بلکہ مزید، ہر اگلا نصاب پچھلے نصاب کے تابع ہے، ہر اگلا نصاب پچھلے نصاب کے تابع، کیونکہ پچھلا نصاب پورا نہ ہوتا تو اگلا بھی پورا نہ ہوتا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا وہ فرماتے ہیں کہ پہلا نصاب وجوب زکات کے اندر اصل ہے اور باقی نصاب تابع ہیں، تو لہذا جب عفو کے ذریعے ہلاک پورا نہ ہو تو اس کو آخری نصاب کی طرف پھیریں گے، کیونکہ وہ باقی سب کے تابع ہے۔ اس سے بھی اگر پورا نہ ہو تو پھر اس سے نچلے نصاب کی طرف آئیں گے، کیونکہ وہ پہلوں کے تابع ہے۔ اگر اس سے بھی پورا نہ ہو تو اس سے نچلے نصاب کی طرف آئیں گے، کیونکہ وہ پہلوں کے تابع ہے۔ دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو گویا مثلا ایک آدمی ہے، اس کے پاس تیس اونٹ ہیں، مثلا تیس اونٹ، اور ان پر سال گزر گیا، اور پچیس اونٹوں کے اندر ایک بنت مخاز واجب ہوتا ہے، اور یہ پینتیس تک، بھائی تو یہ تیس ہیں، تیس کے اندر گویا کیا واجب ہے؟ بنت مخاز، بھائی بنت مخاز۔ اب سال پورا ہو گیا، ایک بنت مخاز واجب ہو گیا، پھر ان میں سے پندرہ اونٹ ہلاک ہو گئے، بھائی اس نے بھی زکات ادا نہیں کی تھی کہ پندرہ اونٹ ہلاک ہو گئے، تو اب ان تیس میں سے امام محمد اور امام زفر رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بنت مخاز کے وجوب کا تعلق سارے مال کے ساتھ تھا، تو گویا تیس اونٹوں میں ایک بنت مخاز آیا، ان میں سے آدھے ہلاک ہو گئے، آدھے رہ گئے، تو آدھی زکات بھی ساقط ہو گئی۔
کیونکہ زکات کے وجوب کا تعلق سب سے تھا. تو اب گویا 15 اونٹوں کے اندر کتنی زکات اس پر باقی رہ گئی؟ نصف بنت مخاض، یعنی اس بنت مخاض کی آدھی قیمت اس کو دینا پڑے گی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کیا فرماتے تھے کہ پہلے عف کے ذریعے ہلاک کو پورا کریں گے، اس سے پورا نہیں ہوتا پھر اس سے نچلے نصاب کی طرف آئیں گے، پھر اس سے پورا نہیں ہوتا تو اس سے نچلے نصاب. تو یہاں ہلاک کتنے اونٹ ہوئے ہیں؟ 15. تو 30 میں سے 26 سے لے کر 30 تک یہ تو عف تھے، یہ کیا تھے؟ عف تھے، کیونکہ 25 میں بنت مخاض ہے اور آگے 30 میں بھی وہی بنت مخاض ہے. تو معلوم ہو یہ 5 اونٹ کیا ہیں، 26 سے لے کر 30 تک یہ 5 اونٹ عف ہیں. ان کے ذریعے پہلے ہلاک کو پورا کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن ہلاک تو کتنے ہوئے ہیں؟ 15، اور یہ ہیں عف ہیں 5، تو چلو 5 تو اس میں سے پورے ہو گئے، باقی کتنے ہلاک رہ گئے؟ 10 رہ گئے، وہ ابھی بھی باقی ہیں. اب وہ فرماتے ہیں کہ سب سے اوپر والا نصاب جو ہے، یعنی آخری نصاب کون سا ہے؟ 25 اونٹوں کا ہے، اس میں بنت مخاض. اب اس میں سے ہلاک کو پورا کریں گے، لیکن یہ نصاب ہے 21 سے لے کر 25 تک، 20 میں تو 4 بھیڑ بکریاں تھیں، تو یہ نصاب کہاں سے کہاں تک ہے؟ 21 سے 25 تک، اس کے ذریعے ہلاک کو پورا کریں گے. تو 5 پہلے کم ہو گئے تھے عف کی وجہ سے، 5 اس کی وجہ سے مزید ہلاک میں سے پورے ہو گئے، لیکن ابھی بھی ہلاک شدہ پورے نہیں. کتنے اور باقی ہیں ہلاک؟ 5 اور باقی ہیں. تو پھر اس سے نچلے نصاب کی طرف آ جائیں گے، تو جو 16 سے لے کر 20 تک نصاب ہے اس کے لیے یہ آخری 5 بھی پورے ہو جائیں گے. تو یوں سمجھا جائے گا گویا اس شخص کے پاس 15 اونٹ تھے، اور 15 کے اندر کیا واجب ہوتی ہے؟ 15 اونٹوں کے اندر 3 بھیڑ بکریاں واجب ہوتی ہیں، تو اس شخص پر اب 3 بھیڑ بکریاں واجب ہوں گی. امام زفر اور امام محمد رحمہ اللہ کیا فرماتے تھے؟ 15 اونٹوں میں کتنا واجب؟ آدھا بنت مخاض. جبکہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ان 15 اونٹوں میں اب کیا واجب ہے؟ 3 بھیڑ بکریاں واجب ہیں. تو آسان لفظوں میں یوں کہو، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک جتنا مال ہلاک ہو جائے اس کو گویا کل عدم شمار کرو، وہ تھا ہی نہیں، باقی کو دیکھو کہ یہ باقی ہیں، ان کا جتنا نصاب بنتا ہے اس میں سے وہ ادا کر دو، اور باقی تو یہاں بچے ہیں 15 اونٹ، اور 15 اونٹوں کے اندر کیا آتی ہیں؟ 3 بھیڑ بکریاں آتی ہیں، تو وہ دے دو. بھائی گویا کل مال ہی اسی کو شمار کرو، جو ہلاک ہوا ہے اس کو شمار کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. طریقہ سمجھ میں آ گیا؟ جبکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہلاک کو پہلے آپ اسے پورا کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ وہ تابع ہے اور نصاب کیا ہے؟ اصل ہے. اگر آپ کے ذریعے ہلاک پورا نہیں ہوتا تو پھر اس ہلاک کو نصاب کی طرف پھیر کر لے جائیں گے، لیکن آخری نصاب کو اب نہیں دیکھنا، اب سارے نصاب میں سے اسی کے بقدر کم کر دیں گے، سارے نصاب میں سے اسی کے بقدر کم کر دیں گے، یعنی وہ ہلاک نصاب کی طرف پھیریں گے. علی سبیل شیوع، شیوع کا معنی پھیلا ہوا ہونا، تو اس سارے کے اندر گویا وہ ہلاک پھیلا ہوا ہے، آخری نصاب کی طرف نہیں پھیریں گے بلکہ کس کی طرف؟ سارے نصاب کی طرف. دیکھو اب یہاں پر مثلا کتنے اونٹ ہلاک ہوئے؟ 15 اونٹ. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں پہلے عف کے ذریعے پورا کرنے کی کوشش کرو ان ہلاک شدہ کو، اور عف تو یہاں کتنے ہیں؟ 5 ہیں صرف بھائی، 26 سے لے کر 30 تک، اور ہلاک ہونے والے اونٹ ہیں 15، تو ان 5 عف کے ذریعے وہ 15 تو ہلاک پورا نہیں ہو رہا، تو باقی ابھی بھی 10 ہیں، 10 باقی ہیں. تو اس 10 جو ہلاک ہے اس کو سارے نصاب کی طرف پھیریں گے، علی سبیل الشیوع. کس طریقے پر؟ کہ پھیلا ہوا ہے سارے کے اندر، اور 25 تو تھا نصاب آخری، اس میں کیا واجب تھا؟ ایک بنت مخاض واجب تھا. گویا 25 اونٹوں میں سے ہر اونٹ کے اندر بنت مخاض کا 25واں حصہ ہے. حساب سمجھ میں آ رہا ہے؟ یوں جب 25 اونٹوں میں ایک بنت مخاض ہے، گویا ہر اونٹ میں کیا ہے؟ بنت مخاض کا 25واں حصہ ہے، یا دوسرے لفظوں میں یوں کہیے ہر 5 اونٹوں میں بنت مخاض کا 5واں حصہ ہے.
ہر پانچ اونٹوں میں، اور کل کتنے پانچ ہیں؟ پانچ پانچ ہیں، تو لہذا ہر ایک میں سے پانچواں حصہ نکالو، ایک پورا بنت مخاض بن گیا یا نہیں؟ بنت مخاض ہے مثلا 10,000 کا، اور یہ 10,000 کا پانچواں حصہ کیا؟ 2,000. 10,000 کے پانچ حصے کریں، ایک میں کتنا آتا ہے؟ 2,000. یہ پانچواں حصہ ہے، اور ہر پانچ اونٹوں میں گویا 2,000 زکات آ رہی ہے. ہر پانچ اونٹوں میں، پہلے پانچ میں 2,000، اگلے پانچ میں بھی 2,000، تو 10 میں کتنی ہو گئی؟ 4,000. 15 کے اندر 6,000، 20 کے اندر 8,000، اور 25 کے اندر 10,000. تو دیکھو 10,000 پورے ہو رہے ہیں. سورج سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ پھر جو ہلاک اگر آف سے پورا نہ ہو تو اس کو نصاب کی طرف پھیریں گے، اور کس طریقے پر؟ علی سبیل الشیوع، کے سارے کے اندر وہ ہلاک پھیلا ہوا ہو، وہ ہلاک پھیلا ہوا ہو. تو 25 اونٹوں میں ایک بنت مخاض ہے، گویا ہر پانچ اونٹوں کے اندر 2,000، یا یوں کہیں پانچواں حصہ بنت مخاض کا واجب ہو رہا ہے. اور ابھی کتنا ہلاک باقی ہے؟ آٹھ میں سے پانچ پورے ہو گئے، ہلاک ابھی بھی 10 باقی ہے. تو اب گویا ان میں سے، اس میں سے 10 ہلاک ہو گئے. کتنے ہلاک ہو گئے؟ مزید نصاب میں سے پورا کر رہے ہیں نا، تو اس میں سے 10 نکل گئے، اور 10 کے اندر کتنے پانچ ہیں؟ دو پانچ ہیں. تو اور ہر پانچ میں کتنا آتا تھا؟ پانچواں حصہ آتا تھا. تو دو پانچ نکل گئے کو تو کتنے حصے نکل گئے؟ دو حصے. پانچ میں سے بنت مخاض کے پانچ میں سے دو حصے ساقط ہو گئے، اور تین حصے ابھی بھی ہیں. تین حصے تو معلوم ہوا 15 اونٹوں کے اندر امام ابو یوسف رحم اللہ کے نزدیک اب کتنی زکات واجب ہوگی؟ بنت مخاض کے تین خمس واجب ہوں گے، تین پانچویں حصے. حساب بھی سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا؟ تو دیکھو انہوں نے ہلاک کو پھیرا نصاب اخیر کی طرف یا سارے نصاب کی طرف؟ اعلیٰ سبیلی شیوع، سارے نصاب کی طرف اعلیٰ سبیلی شیوع اس کو پھیرا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک اس کو کس کی طرف ہلاک کو اولاً پھیریں گے؟ عف کی طرف پھیریں گے، اور پھر اس کے بعد نصاب اخیر کی طرف پھیریں گے، کیونکہ پہلا نصاب وہ اصل ہے سبب زکات میں، پہلا نصاب اصل ہے، باقی تابع ہیں. تو تابع کی طرف پھیرتے چلے جاؤ، اور اصل کی طرف سب سے آخر میں ہم جائیں گے. بھائی صورت سمجھ؟ جبکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، کوئی نصاب کسی کے تابع نہیں ہے، سارے اصل ہیں. اور جب سارے اصل ہیں تو گویا 25 اونٹوں میں ایک بنت مخاض آیا تھا، اور اس میں سے 10 ہلاک ہو چکے ہیں. تو لہذا اب کیا کرو؟ اسی بنت مخاض کے، یوں کہو، آسان لفظوں میں یوں کہو، 25 اونٹوں میں ایک بنت مخاض تھا، گویا ہر اونٹ میں بنت مخاض کا 25واں حصہ ہے، اور ساروں میں مل کر ایک بنت مخاض پورا ہو رہا ہے. تو لہذا جب 25 میں سے 10 ہلاک ہوئے تو بنت مخاض کے 25 حصے کر لو، اور اس 25 میں سے کتنے ہلاک ہو گئے؟ 10 ہلاک ہو چکے. گویا بنت مخاض کے 15-25 حصے واجب رہ جائیں گے، باقی ساقط ہو گئے. 15-25 حصے سورج، یا اسی کو ہم نے مختصر کر کے کیا کہہ دیا؟ تین خمس رہ جائیں گے. سب کو بات بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ اچھی طرح. یہ معنی ہے ولہذا قال ابو حنیفہ، اور اسی وجہ سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں یصرف الہلاک بعد العفو الی النصاب الاخیر، کہ پھیرا جائے گا ہلاک کو عفو کے بعد الی النصاب الاخیر، کس کی طرف؟ آخرین. پہلے تو عفو کی طرف پھیرا نا، کیونکہ وہ تابع ہے، پھر الی النصاب الاخیر، پھر آخر والے نصاب کی طرف، ثم الی الذی یلیہ، پھر اس نصاب کی طرف جو اس آخر والے کے ساتھ ملا ہوا ہے، الی ان ینتہی، یہاں تک کہ وہ ہلاک ختم ہو جائے،
یعنی وہ پورا ہو جائے. لِأَنَّ الْأَصْلَ هُوَ النِّصَابُ الْأَوَّلُ, کیونکہ اصل وہ پہلا نصاب ہی ہے. وَمَا زَادَ عَلَيْهِ تَابِعٌ, اور وہ جو اس پر زائد ہے وہ تابع ہے, یعنی بعد والے نصاب پہلے نصاب کے تابع ہیں. وَعِنْدَ أَبِي يُوسُفَ رَحْمَهُ اللَّهُ يُصْرَفُ إِلَى الْعَفْوِ أَوَّلًا, اور امام ابو یوسف رحمۃ اللہ کے نزدیک حالات کو پہلے پھیرا جائے گا عفو کی طرف, یعنی زائد کی طرف, اولاً پہلے. ثم الى النصاب شائعا, پھر اس کو پھیرا جائے گا نصاب کی طرف شائع طریقے پر کہ پھیلا ہوا ہو. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. واذا اخذ الخوارج الخراج وصدقت الصوائم لا يسن عليهم لان الامام لم يحمهم والجبايه بالحمايه وافتوا بان يعيدوها دون الخراج. مسئلہ یہ کہ خوارج جو ہیں مثلا انہوں نے ایک علاقے پر قبضہ کر لیا اور اس علاقے والوں سے انہوں نے خراج بھی وصول کر لیا, یعنی وہ جو خراجی زمینوں پر سالانہ مال لیا جاتا ہے وہ ان سے وصول کر لیا بھائی, اور نیز ان لوگوں سے سائمہ جانوروں کی زکات بھی وصول کر لی جو تفصیلی باب ابھی آپ پڑھ رہے تھے. خوارج یاد رکھیے بھائی, خوارج جو ہے یہ تاریخ اسلام کے اندر پہلا فرقہ فاسقہ مبتدعہ گزرا ہے. خوارج تاریخ اسلام کے اندر پہلا فاسق فرقہ گزرا ہے اہل بدعت کا بھائی, اور یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں جنگ صفین کے اندر یہ فرقہ پیدا ہوا, اور ان کے کئی نام ہیں. ان کو خوارج بھی کہتے ہیں, ان کو حروریہ بھی کہتے ہیں, ان کو شرات بھی کہتے ہیں, ان کو نواصب بھی کہتے ہیں, ان کو مارقہ بھی کہتے ہیں. تو کئی نام ہیں بھائی, خوارج بھی ہے اور حروریہ بھی کہتے ہیں, خا ہے خا حروریہ بھی, اسی طرح شرات بھی ان کا ایک نام ہے, شین را الف اور بولتا شرات. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور نواصب سواد کے ساتھ نواصب بھی ان کا نام ہے, اور اسی طرح مارقہ میم الف را اور قاف دو نقطوں والا اور گولہا مارقہ یہ بھی انہی کا نام ہے. اور ان کو خارج اور خوارج اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ امام حق جو ہے, امام حق یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی فرما برداری سے نکل گئے اور بغاوت کر دی, تو اس لیے ان کو کیا کہتے ہیں؟ خارج اور خوارج کہتے ہیں, کیونکہ یہ امام حق کی اطاعت سے نکل گئے تھے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ کیوں کہتے ہیں ان کو خارج یا خوارج؟ کیونکہ امام حق کی اطاعت سے نکل گئے تھے, اس کی نافرمانی کرنے لگے تھے, بغاوت کر دی. اور یاد رکھیے بھائی, یاد رکھیے ان خوارج کے اندر کوئی 20 فرقے گزرے ہیں, 20 قسم کے فرقے ان میں گزرے ہیں جن کے عقیدوں میں کچھ کچھ فرق تھا بھائی. البتہ بھائی ان میں بنیادی جو ہے چند ایک عقیدے ان سب کے مشترکہ تھے. مثلا یہ سب جو ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافر قرار دیتے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ دو خلفائے راشدین کو یہ کافر قرار دیتے ہیں. اور نیز یاد رکھیے اسی طرح یہ کبیرہ گناہ کرنے والے کو کافر قرار دیتے ہیں یہ سارے, کہ وہ دارہ اسلام سے خارج ہے. جو شخص بھی کبیرہ گناہ کر لے خوارج کے نزدیک وہ کافر ہے, دارہ اسلام سے خارج ہے. جبکہ اہل سنت والجماعت کا مذہب آپ جانتے ہیں کہ کبیرہ گناہ کرنے سے کوئی دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا. ہاں اس نے جرم کیا ہے, بہت عظیم جرم کیا ہے, لیکن بہرحال وہ دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہے بھائی, دائرہ اسلام سے خارج نہیں. تو یہ جو خوارج جو تھے یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کو کافر قرار دیتے تھے. وجہ اس کی یہ تھی کہ
حضرت علی اور دیگر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگوں کے دوران ثالث مقرر کیے تھے بھائی، ثالث اور حکم فیصلہ کرنے والے، بھائی آپس میں بات چیت کے لیے کچھ آدمی مقرر کیے بھائی کہ آپس میں بات چیت کرو جنگ وغیرہ تاکہ ختم ہو جائے، آپس میں کسی فیصلے پر ہم پہنچ جائیں۔ تو حکم کس کو کہتے ہیں؟ فیصلہ کرنے والا، ثالث بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو انہوں نے ثالث اور جج آپس میں مقرر کیے تھے تاکہ بات چیت کے ذریعے ہی مسئلہ حل ہو جائے اور جنگ تک نوبت نہ پہنچے بھائی، جنگ تک نوبت نہ پہنچے۔ تو یہ خوارج کہتے تھے کہ تم لوگوں نے ثالث اور جج کیوں مقرر کیے، حکم فیصلہ کرنے والے کیوں مقرر کیے؟ فیصلہ کرنے کا اختیار تو صرف اللہ کی ذات کو ہے اور کسی کو فیصلہ کرنے کا اختیار نہیں۔ اور قرآن سے دلیل دیتے تھے ان الحکم الا للہ، کہ حکم صرف کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے۔ فیصلہ کرنے کا اختیار صرف اللہ کی ذات کو ہے اور کسی کو اختیار نہیں ہے بھائی۔ چنانچہ یہی ان کا نعرہ تھا، وہ جہاں بھی نعرہ لگاتے تھے ان کے یہی نعرہ ہوتا تھا ان الحکم الا للہ بھائی۔ تو ابتدا اس طرح ہوئی، تو یہ ان الحکم الا للہ کا نعرہ لگایا کرتے تھے اور ان کی بڑی تعداد تھی بھائی، اور حجاج ابن یوسف کے زمانے تک ان کے ساتھ جنگیں جاری رہیں بھائی، بلکہ اس کے بعد بھی ان کے ساتھ لڑائیاں ہوتی رہیں، اور پھر اس کے بعد اس فرقے کا نام و نشان ہی مٹ گیا بھائی۔ اور ان کے بارے میں احادیث میں بھی ذکر آتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایسے لوگ آئیں گے کہ تمہیں اپنی نماز ان کی نمازوں کے سامنے تمہیں اپنی نماز حقیر معلوم ہونے لگے گی، ایسی ایسی وہ نمازیں پڑھیں گے ایسے خشوع اور خضوع کے ساتھ کہ تمہیں اپنی نمازیں ان کے سامنے حقیر لگنے لگیں گی، وہ ایسے روزے رکھیں گے کہ ان کے روزوں کے سامنے تمہیں اپنے روزے حقیر لگنے لگیں گے، لیکن ایمان جو ہے ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو حدیث میں ان کا ذکر ملتا ہے۔ تو یہ لوگ بھائی، یہ انسان حیران ہوتا تھا واقعی ان کی نمازیں اور روزے، حتیٰ کہ یہ تو کبیرہ گناہ والے کو کافر قرار دیتے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو دارہ اسلام سے خارج ہو گیا، کافر ہو گیا بھائی، تو یہ اہل بدعت گزرے ہیں بھائی۔ تو صورت مسئلہ یہ کہ یہ خوارج نے ایک علاقے پر قبضہ کر لیا اور وہاں کے رہنے والے لوگوں سے انہوں نے خراج بھی وصول کر لیا اور ان کے سائمہ جانوروں کی زکات بھی وصول کر لی۔ پھر بعد میں خلیفۃ المسلمین جو ہے وہ اس علاقے پر اس نے دوبارہ فتح کر لیا، خوارج کو وہاں سے دفع کر دیا، تو کیا اب ان علاقے والوں سے دوبارہ زکات لی جائے گی، دوبارہ ان سے خراج لیا جائے گا یا نہیں لیا جائے گا؟ تو وہ اب ذکر کر رہے ہیں، دیکھیے بھائی کہتے ہیں وَإِذَا أَخَذَ الْخَوَارِجُ الْخِرَاجَ، اور جب خوارج نے خراج لے لیا، خراج یاد رکھیے یہ مثلث الخا ہے، مثلث الخا یعنی اس کے خا پر تینوں حرکتیں پڑھنا جائز، خراج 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 تینوں طرح ہے بھائی۔ وہ کہتے ہیں وَإِذَا أَخَذَ الْخَوَارِجُ الْخِرَاجَ، جب خوارج نے خراج لے لیا یعنی وصول کر لیا، وَصَدَقَتَ السَّوَائِمِ، اور سائمہ جانوروں کی زکات بھی، لَا يُسَنَّ عَلَيْهِمْ، تو ان پر اس کو دگنا نہیں کیا جائے گا، اس پر ان کو دگنا نہیں کیا جائے گا، یعنی دوبارہ ان سے یہ خراج اور زکات وصول نہیں کی جائے گی۔ کیوں بھائی دوبارہ کیوں نہیں وصول کی جائے گی؟ وہ تو خوارج نے وصول کی تھی، خلیفۃ المسلمین نے تو وصول نہیں کی۔ تو کہتے ہیں لِأَنَّ الْإِمَامَ لَمْ يَحْمِهِمْ، اس لیے کیونکہ امام المسلمین نے ان کی حفاظت نہیں کی، اور یہ خراج اور زکات وغیرہ کی وصولی کا اختیار خلیفہ کو کس بنیاد پر ہوتا ہے؟ کیونکہ وہ حفاظت کرتا ہے سب کی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لہذا اس کو شریعت نے اختیار دیا ہے کہ ان لوگوں سے لو اس مال کو، اور پھر انہی کے فقراء پر کیا کرو، فقراء اور جو سرحدات کی حفاظت کرنے والے ہیں، کفار سے لڑنے والے ہیں، ان پر خرچ کرنے کا حکم دیا ہے۔
تو چونکہ یہاں خلیفہ نے حفاظت نہیں کی لہذا اس کو وصولی کا حق بھی نہیں ہے، دوبارہ وصول نہیں کر سکتا۔ تو کہتے ہیں لأن الإمام لم يحمهم، اس لیے کیونکہ امام نے ان کی حفاظت نہیں کی۔ والجباية بالحماية، جبایا کہتے ہیں بھائی وصول کرنا، حمایت حمایت کہتے ہیں حفاظت کرنا، کہتے ہیں والجباية بالحماية اور وصول کرنا حفاظت کرنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ وصولی کس وجہ سے ہوتی ہے؟ ہاں تو محصول جو ہے وہ حفاظت کی وجہ سے ہوتا ہے، اور یہاں حفاظت نہیں تو محصول بھی نہیں ہوگا اس کے لیے۔ وَأُفْتُو، افتو پڑھنا بھائی مجھول کا صیغہ ہے، اور ان کو فتویٰ دیا جائے گا۔ وَأُفْتُو بِأَن يُعِيدُوهَا دُونَ الْخِرَاجِ، اور ان لوگوں کو، ان علاقے والوں کو فتویٰ دیا جائے گا، بِأَن يُعِيدُوهَا، کہ وہ اس صدقت السوائم کا اعادہ کریں، وہ سوائم کی زکات دوبارہ دیں، دون الخراج نہ کہ خراج۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ خلیفہ وصول دونوں نہیں کر سکتا، ایک دفعہ وہ ادا کر چکے ہیں۔ ہاں البتہ مفتی حضرات ان کو یہ فتویٰ دیں گے کہ کیا کرو، صدقت السوائم دوبارہ ادا کرو اور خراج دوبارہ لوٹانے کی ضرورت نہیں۔ تو اس کی کیا وجہ ہے کہ صدقات السوائم کو لوٹائیں گے اور خراج نہیں لوٹائیں گے؟ تو کہتے ہیں فیما، اچھا فیما بینہم و بین اللہ تعالی، یعنی یہ ان کے اور اللہ کے درمیان کا معاملہ ہے۔ کس کا؟ اللہ اور ان کے، یعنی ان کو فتویٰ دیا جائے گا۔ یاد رکھیے جو مفتی فتویٰ دیتا ہے یہ اس بندے اور اللہ کے درمیان معاملہ ہوتا ہے، مفتی کو تو نہیں پتا صورت حال کیا پیش آئی تھی یا کیا پیش نہیں آئی تھی۔ وہ آدمی آ کر مسئلہ ذکر کرتا ہے کہ مفتی صاحب یہ یوں مسئلہ پیش آ جائے تو اس کا کیا حکم ہے، مفتی اس کو شرعی حکم بتلاتا ہے کہ اگر یہ صورت پیش آئی ہے جو تم ذکر کر رہے ہو تو اس کے اندر مسئلہ یوں ہوگا۔ صورت سمجھ میں آگے، باقی اس کا اور اس کے اللہ کے مابین کا معاملہ ہے بھائی، کہ صورت وہی پیش آئی ہے یا پیش نہیں آئی وہ تو اللہ ہی جانتے ہیں بھائی۔ تو اگر پیش آئی ہے تو اس کو اسی کے مطابق عمل کرنا چاہیے بھائی، سمجھ؟ تو یہاں بھی ان کو فتویٰ دیا جائے گا، یہ ان کے اور اللہ کے درمیان کا معاملہ ہے بھائی۔ کیا کرنا چاہیے ان کو؟ دوبارہ وہ زکات دینی چاہیے بھائی، خلیفہ ان سے وصول نہیں کر سکتا۔ تو ان کو فتویٰ دیا جائے گا کہ وہ اس صدقت السوائم کا اعادہ کریں نہ کہ خراج کا۔ فیما بینہم و بین اللہ تعالی، ان کے یہ ان کے اور اللہ کے درمیان کا معاملہ ہے تو ان کو یہ فتویٰ دیا جائے گا۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو مفتی کیا کرتا ہے صرف فتویٰ دیتا ہے، شرعی مسئلہ بتلاتا ہے، بتلاتا ہے، بناتا نہیں ہے بھائی بلکہ بتلاتا ہے شریعت کے اندر اس چیز کا یہ حکم ہے۔ تو یہ ان کے اور اللہ کے درمیان کا معاملہ ہے بھائی۔ اور قاضی، قاضی تو فیصلہ جبرن نافذ کرواتا ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ قاضی فیصلہ، تو یہاں پر ان سے وصول نہیں کیا جائے گا بلکہ فتویٰ دے دیا جائے گا، ان کے اور اللہ کے درمیان کا معاملہ ہے۔ آپ وجہ ذکر کر رہے ہیں کہ ان کو یہ فتویٰ دیا جائے گا اور سائمہ جانور کی زکات لوٹانے کا نہ کہ خراج کا۔ کہتے ہیں لِأَنَّهُمْ مَصَارِفُ الْخِرَاجِ، اس لیے کیونکہ وہ خراج کا مصرف ہیں، خراج کا، خراج کا مصرف تو یہ ہیں، لہذا خراج لوٹانے کا فتویٰ نہیں دیا جائے گا بھائی۔ کیوں یہ خراج کا مصرف کیسے ہیں خوارج؟ کہتے ہیں لِكَوْنِهِمْ مُقَاتِلَةً، اس وجہ سے کہ یہ مقاتلہ ہیں، لڑنے والے ہیں، یعنی مسلمانوں کی طرف سے کفار سے لڑنے والے ہیں۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی کفار حملہ کریں گے تو خوارج بھی ان کے ساتھ لڑیں گے یا نہیں لڑیں گے؟ خوارج بھی اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں یا نہیں کہتے؟ خوارج بھی اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، تو یقیناً وہ بھی کفار سے لڑیں گے۔ تو یہ کفار کے ساتھ لڑنے والے ہیں، اور خراج بھی کن پر خرچ کیا جاتا ہے؟ جو سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں اور کفار سے لڑنے والے ہوتے ہیں۔ تو اعتبار کہ یہ بھی لڑنے والے کفار کے ساتھ، تو یہ بھی کیا ہوئے؟ خراج کا مصرف ہوئے بھائی۔ اور جب مصرف ہیں تو ان کا خراج وصول کرنا ٹھیک ہو گیا، وہ جہاں خرچ ہونا چاہیے تھا وہیں گویا مال پہنچ گیا بھائی۔
تو کہتے ہیں لِأَنَّهُمْ مَصَارِفِ الْخِرَاجِ، اس لیے کیونکہ یہ خراج کا مصرف ہے، لِكَوْنِهِمْ مُقَاتِلَةً، اس وجہ سے کہ یہ لڑنے والے ہیں، یعنی کفار سے مقابلہ کرنے والے ہیں، ان سے لڑنے والے ہیں. وَالزَّكَاةُ مَصْرِفُهَا الْفُقَرَاءُ فَلَا يَصْرِفُونَهَا إِلَيْهِمْ، اور جبکہ زکات جو تھی صائمہ جانوروں کی، اس میں فتویٰ دیا جائے گا کہ وہ دوبارہ لوٹائیں، اس لیے کیونکہ زکات کا مصرف جو ہے وہ کس پر خرچ کی جاتی ہے؟ فقراء، مسلمانوں پر خرچ کی جاتی ہے. اور خوارج تو عام مسلمانوں کے قتل کو جائز کہتے تھے، اپنے علاوہ باقی سب کے قتل کو جائز کہتے تھے، تو وہ تو ان کے قتل کو جائز سمجھتے ہیں، ان کو زکات دیں گے وہ؟ جی فقراء عام مسلمانوں کو تو وہ کیا کہتے ہیں؟ کافر قرار دیتے ہیں، ان کے قتل کو جائز قرار دیتے ہیں، تو وہ ان کو یقیناً زکات بھی نہیں دیں گے. تو زکات اپنے مصرف پر خرچ ہوئی، اپنے مصرف پر خرچ نہیں، اس لیے ان کو فتویٰ دیا جائے گا کہ یہ زکات دوبارہ دے دیں. تو کہتے ہیں وَالزَّكَاةُ مَصْرِفُهَا الْفُقَرَاءُ، اور زکات جو ہے اس کا مصرف تو فقراء ہے، فَلَا يَصْرِفُونَهَا إِلَيْهِمْ، تو یہ اس پر اس کو خرچ نہیں کریں گے. وَقِيلَ، اور کہا گیا ہے اِذَا نَوَى بِدَفْعِ التَّصَدُّقَ عَلَيْہِمْ سَقَطًا، بس کہا فرماتے ہیں بھائی خوارج کو صدقۃ السوائم دیتے وقت اگر وہ صدقہ دینے والے نے یہ نیت کر لی کہ یہ میں انہی پر صدقہ کرتا ہوں، کیا کرتا ہوں؟ انہی پر صدقہ کرتا ہوں، یہ نیت نہیں کہ یہ آگے کسی کو صدقہ کریں پہنچائیں گے، بلکہ کیا نیت کی؟ انہی پر میں یہ صدقہ کرتا ہوں، انہی پر یہ زکات انہی کو دیتا ہوں. تو یاد رکھیے وہ بعض فقہا فرماتے ہیں کہ ان سے زکات ساقط ہو جائے گی، ان سے زکات کیا ہو جائے گی؟ ساقط ہو جائے گی. بھائی کیوں، کس طرح سے زکات ساقط ہو جائے گی؟ کہتے ہیں بھائی یہ لوگ جو ہیں، اسی طرح ہر ظالم جو ہے وہ لوگوں پر ظلم وغیرہ کرتے ہیں، ان کے حقوق غصب کرتے ہیں، ان کا مال چھین لیتے ہیں، تو اس قسم کے جو ظالم لوگ ہیں ان پر لوگوں کے اس قدر حقوق ہوتے ہیں کہ اگر اس میں ان کی ساری دولت بھی خرچ ہو جائے تو وہ حقوق پورے نہیں ہو سکتے. بھائی تو گویا ان پر یہ سارا کچھ دین ہے، اور اس دین نے کیا کیا ہوا ہے؟ ان کے سارے مال کا احاطہ کیا ہوا ہے، اور جب دین نے سارے مال کا احاطہ کیا ہوا ہے تو گویا ان کے پاس کوئی مال سرے سے ہے ہی نہیں. جب کوئی مال سرے سے ہے ہی نہیں تو یہ فقراء ہوئے، اور فقراء کو مال دینا، فقراء کو زکات دی جاتی ہے، لہذا اس وجہ سے زکات کی نیت کی تو ان کو دیتے وقت تو زکات ادا ہو جائے گی. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ کہتے ہیں وقیل اذا نوا بالدفع تصدق علیہم سقط عنہ، اور کہا گیا ہے کہ جب نیت کی ان کو دیتے وقت ان پر صدقہ کرنے کی تو زکات اس سے صدقہ اس سے ساقط ہو جائے گا دینے والے سے. وقضا ما دفع الی کل جائر، جائر کہتے ہیں ظالم کو، اور اسی طرح جو حوالے کیا ہر ظالم کے تو اس میں بھی زکات ادا ہو جائے گی. لِأَنَّهُمْ بِمَا عَلَيْهِمْ مِنَ التَّبِعَاتِ، اس وجہ سے کہ وہ ظالم جو ہیں ان پر جو حقوق اور حقوق ہوتے ہیں، تبعات جمع ہے تبعتن کی، تبعتن کہتے ہیں انجام کو اور نتیجے کو، مراد یہاں وہ حقوق ہیں جو لوگوں کے انہوں نے غصب کیے ہیں، اس کے نتیجے میں جو ان چیزیں ان پر واجب ہوئی ہیں. تو کہتے ہیں لِأَنَّهُمْ بِمَا عَلَيْهِمْ مِنَ التَّبِعَاتِ فُقَرَاؤُ، اس لیے کہ ان پر جو لوگوں کے حقوق ہیں ان کی وجہ سے یہ فقراء ہیں، تو لہٰذا ان کو دیتے ہوئے بھی زکات کی نیت کرے گا تو زکات ادا ہو جائے گی. یہ بات فقہا نے فرمایا. والاول احوط، اور صاحب ہدایہ فرماتے ہیں کہ پہلا قول جو ہے وہ احوط ہے، اس میں احتیاط زیادہ ہے. وہ کون سا قول؟ کہ ان کو فتویٰ دے دیا جائے کہ دوبارہ ادا کرو، تو دوبارہ ادا کرنے میں احتیاط زیادہ ہے. بھائی احتیاط زیادہ ہے. یاد رکھیے یہاں متن کے اندر خوارج کا ذکر آیا، خوارج کا، کہ اگر خوارج کسی سے خراج یا صدقہ وصول کر لیں تو اس صورت میں صدقے کے بارے میں فتویٰ دیا جائے گا کہ یہ صدقہ یعنی زکات وہ لوگ دوبارہ ادا کر دیں، اور خراج ان سے دوبارہ وصول نہیں کرے گا خلیفہ. بھائی تو یہ یاد رکھیے اس خوارج ہی نہیں مراد، خوارج تو ختم ہو چکے، گزر چکے ہیں، بلکہ اس سے مراد باغی ہیں.
جو خلیفہ کی کیا کر دیں، خلیفہ سے جو لوگ بغاوت کر دیتے ہیں تو وہ باغی اگر اس طرح کسی سے خراج یا زکوٰۃ وصول کر لیں تو اس کا یہ حکم ہے جو انہوں نے یہاں بیان کر دیا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.